جب بھی تم کسی سے بات کرو، کسی سے کوئی بات پوچھو، وہ تمہاری رہنمائی کرے، لین دین کرو، معاملہ کرو، جیسے ہی ختم ہو، فرمایا من سنیا الیہ معروف، تمہارے ساتھ کسی نے بھی اچھے طریقے سے معاملہ کیا ہے، اب معاملہ ختم ہو گیا ہے، بات اینڈ ہونے لگی ہے، فرمایا فقال، تو کہو جزاک اللہ خیرن کثیرا فقد ابلغ فی الثناء. اگر تم نے یہ جملہ بول دیا تو گویا تم نے اس شخص کا شکر ادا کر دیا، اس کا حق ادا کر دیا. اکثر یہ سنت کہاں پہ چھوڑی جاتی ہے؟ ماتحت لوگوں کے ساتھ. اس سے آپ نے کام کروانا ہے نا، تو آپ کام کہنے کے لیے 10 منٹ بھی لگا دیں گے. اس نے آپ کا کام کر دیا ہے نا، جیسے ہی کام ہوا ہے، ہم لوگ اپنی انسلٹ محسوس کرتے ہیں اس کو یہ جملہ کہتے ہوئے، جزاک اللہ، انسلٹ کہ ہماری بے عزتی ہو جائے گی، اب میں اس کا شکریہ ادا کروں گا، اس کو تھینکس کہوں گا. خاص طور پہ آپ اپنے واٹس ایپ چیک کریں، بعض لوگ جب آپ سے بات پوچھنی ہو نا، پورے پورے 3-3 منٹ کا میسج کر دیں گے، 4-4 منٹ کا میسج کر دیں گے بات پوچھنے کے لیے. جب آپ نے ان کو بات بتا دی، سمجھا دی، یا کسی بھی معاملے کی طرف رہنمائی کر دی، وہ میسج سنیں گے، سم ان بکم، یار پوچھنے کے لیے 4 منٹ کا میسج کر دیا، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی ادائیگی کی بات آئی تو آدھے سیکنڈ کا میسج بھی نہ کر سکے، یہ بھی نہ کہہ سکے جزاک اللہ خیرن کثیرا، آپ نے میرے ساتھ معاملہ کیا، اب آپ نے کیا جواب دینا، یہ آپ عادت بنا لیں. آپ نے میرے ساتھ معاملہ کیا، مجھ سے کوئی مسئلہ پوچھا، میں نے آپ کو مسئلہ بتا دیا، مسئلہ سمجھنے کے بعد آپ نے مجھے کیا کہنا ہے؟ جزاک اللہ خیرن کثیرا. میں نے آپ کو کیا کہنا ہے؟ وَإِيَّاكَ. کوئی زیادہ لفظ ہے؟ کیا لفظ بولا میں نے؟ وَإِيَّاكَ. آپ کو بھی اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. اگر میں نے آپ سے کوئی بات پوچھی، آپ نے مجھے بتا دی، میں آپ کو کیا کہوں گا؟ جزاک اللہ خیرن کثیرا. آپ جواب میں کیا کہو گے؟ وَإِيَّاكَ. کیا کہیں گے جواب میں؟ اس کو معمول بنائیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے یہ جملہ بول دیا گویا اس نے اس کا حق ادا کر دیا ہے. سنن ترمذی شریف کے اندر یہ بھی حدیث پاک ہے، دوسری بھی بڑی معروف حدیث پاک ہے، فرمایا من لا یشکر الناس لا یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا ہے وہ اللہ کا شکر کیسے ادا کرے گا. ایک شخص نے آپ کا کام کیا، آپ اس کو اتنا کہہ دیں تھینک یو، شکریہ. اگر اس کی جگہ یہ معمول بنا لیں، جزاک اللہ خیرن کثیرا، تو سنت پہ بھی عمل ہو جائے گا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس سنت کی برکت بھی حاصل ہو جائے. کوئی زیادہ ٹائم لگا؟ آپ نے سٹیٹس دیکھ کے جزاک اللہ کہنا ہے، مجھے آپ بتائیں. ہم نے سٹیٹس دیکھ کے کہنا ہے تھینک یو، ہم نے سٹیٹس دیکھ کے کہنا ہے شکریہ، کہتے ہیں ہم سٹیٹس دیکھ کے ہی کہتے ہیں تھینک یو شکریہ، بعض لوگوں کو چھوڑ کے. یہ سٹیٹس کو چھوڑیں، ہم نے کس کا سٹیٹس دیکھنا ہے؟ مصطفیٰ کریم کا، اور میرے مصطفیٰ کریم سے بڑھ کر کسی کا اس مخلوق میں کوئی سٹیٹس نہیں ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد.